अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, शुगर स्कैंडल के हवाले से मैं 2-3 प्रोग्राम पहले भी कर चुका हूं और हमने पहले भी कहा था 2-3 प्रोग्रामों में कि शुगर स्कैंडल की जो तहकीकात है इसकी रिपोर्ट डिले होने का अंदेशा है। 25 अप्रैल को आपको याद होगा, 25 अप्रैल को अनाउंस किया गया था कि रिपोर्ट वज़ीर आज़म को, वज़ीर आज़म ने कहा था कि 25 अप्रैल तक मोहलत दी जाती है इस कमीशन को, FIA का जो तहकीकाती कमीशन है, कि इसका फॉरेंसिक ऑडिट करके उसके बाद रिपोर्ट पेश करे। 6 अप्रैल को पहली रिपोर्ट ये पेश हुई थी जो मुझे याद है। उसके बाद इतना टाइम दिया गया कि 25 अप्रैल तक रिपोर्ट देनी थी, लेकिन जब 25 अप्रैल करीब आई तो फिर FIA के तहकीकाती कमीशन ने हुकूमत को दरख्वास्त दी कि हमें मज़ीद मोहलत दी जाए, क्योंकि ये फॉरेंसिक ऑडिट होना है तो इसमें टाइम लगेगा और हम नहीं चाहते कि इस रिपोर्ट में कोई सुकुम रह जाए। हुकूमत ने 3 हफ्ते की मोहलत दे दी थी तहकीकाती कमीशन को कि 3 हफ्ते आपको दिए जाते हैं और 3 हफ्ते में जो आपने फॉरेंसिक ऑडिट करना है कर ले। 3 हफ्ते में क्या कुछ किया तहकीकाती कमीशन में, वो भी आपके साथ शेयर करता हूं। और अब मज़ीद एक डेवलपमेंट ये हुई है, जो हुई है वो भी आपके साथ शेयर करता हूं। 3 हफ्तों में बयानात रिकॉर्ड किए गए, बहुत ही हाई प्रोफाइल अहम लोगों की, अहम शख्सियात के बयानात रिकॉर्ड किए गए, जिनमें वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का बयान भी कलमबंद किया गया कि सब्सिडी, आपने जो 3 अरब रुपए की सब्सिडी दी थी वो किस बुनियाद पर दी थी, और इस सब्सिडी के हवाले से उनका बयान कलमबंद किया गया। और इसके अलावा असद उमर, क्योंकि जो इक्तिसादी राब्ता कमेटी है जिसने मंजूरी दी थी चीनी एक्सपोर्ट करने की, उनका भी बयान कलमबंद किया गया कि उन्होंने भी ये बताया है कमीशन को कि चीनी एक्सपोर्ट करने की ज़रूरत क्यों पड़ी थी और इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने ये फैसला क्यों किया था। इसके अलावा मुस्लिम लीग नून के 2 रहनुमाओं शाहिद खाकान अब्बासी और खुरम दस्तगीर, इन्होंने भी दरख्वास्त दी थी इस तहकीकाती कमीशन को कि इनका भी का बयान कलमबंद किया जाए और इनको भी कमीशन के सामने पेश होने का मौका फराहम किया जाए, क्योंकि इनके पास बहुत सारे दस्तावेज़ात, डॉक्यूमेंट्स, शवाहिद या सबूत हैं जो कमीशन को वो पेश करना चाह रहे हैं। तो उसके बाद कमीशन ने इनको भी मौका फराहम किया था, शाहिद खाकान अब्बासी और खुरम दस्तगीर को, कि वो पेश हों। शायद दोनों पेश हुए, दोनों ने भी बयानात कलमबंद कराए, यानी नून लीग के रहनुमाओं ने। वज़ीर आला सिंध को भी कमीशन ने मौका फराहम किया था, लेकिन वज़ीर आला सिंध पेश नहीं हुए, उन्होंने बयान कलमबंद नहीं कराया मुराद अली शाह ने। और मुराद अली शाह ने ये जवाब दिया कमीशन को कि मैं बाउंड नहीं हूँ, पंजाब हुकूमत ने सब्सिडी दी है और इस सब्सिडी के मामले में मैं कम अज़ कम बाउंड नहीं हूँ, और एक्सपोर्ट करने की जो मंजूरी दी है वो वफाकी हुकूमत ने दी है, सिंध का इसमें कोई अमल दखल नहीं है। तो सिंध वफाकी हुकूमत का ये फैसला था, इक्तिसादी राब्ता कमेटी का फैसला था, तो ये वफाकी हुकूमत से पूछा जाए। तो मैं पाबंद नहीं हूँ कि मैं इस सब्सिडी के मामले पर या चीनी एक्सपोर्ट करने के मामले पर मैं बयान कलमबंद कराऊं। तो वज़ीर आला सिंध ने बयान कलमबंद नहीं कराया। ये 3 हफ्तों में फॉरेंसिक ऑडिट के नाम पर जो 3 हफ्ते दिए गए थे इस कमीशन को, इसमें ये कुछ बयानात का कलमबंद हुए हैं अहम शख्सियात के। और इसके अलावा अब ये खबर आई है कि कमीशन ने अभी जो रिपोर्ट पेश करनी थी, 3 हफ्ते तकरीबन गुजरने वाले हैं या गुजर चुके हैं, गुजरने वाले हैं। तो कमीशन ने, आज 18 तारीख है और ज़ाहिर है 18 दिन मई के और 5 दिन जो है 25 अप्रैल के बाद के, तो 18 और 5 जो हैं, या तकरीबन 3 हफ्ते से ज़्यादा टाइम हो गया है। तो अब कमीशन ने हुकूमत को दोबारा दरख्वास्त दी है मज़ीद टाइम लेने के लिए, मज़ीद मोहलत मांग ली है कि हमें कम अज़ कम 4 दिन का मज़ीद वक्त चाहिए ताकि हम इसको ये फाइनलाइज करें, फॉरेंसिक ऑडिट रिपोर्ट को जो है फाइनलाइज करें,
4 دن کا ٹائم مانگا گیا ہے، اور ابھی حکومت نے یہ اطلاعات ہے ہماری کہ حکومت نے ابھی تک کوئی فیصلہ تو نہیں کیا، 4 دن کی مہلت دی تو نہیں ہے، لیکن یقیناً کمیشن نے فائنل نہیں کی رپورٹ، اور کمیشن وقت مانگ رہا ہے مزید، تو حکومت کے پاس اور تو کوئی آپشن ہے نہیں کہ کمیشن کو مزید مہلت دے۔ تو 4 دن کی مزید مہلت ملنے کا امکان ہے، 4-5 دن کی، جتنے بھی حکومت نے فیصلہ کیا۔ لیکن خبر اس میں یہ ہوگی، جو ہمارے ذرائع ہیں، میں نے ڈسکس کیا ہے، لوگوں سے رابطہ کیا ہے، اس کے بعد یہ لگ رہا ہے کہ عید سے پہلے اس کمیشن کی رپورٹ سامنے نہیں آئے گی، کیونکہ اس کے امکانات بہت کم ہیں، کیونکہ کمیشن میں جو لوگ ہیں وہ تقریباً آؤٹ سائیڈر ہیں، یعنی اسلام آباد سے آؤٹ آف سٹی رہتے ہیں، باہر کے لوگ ہیں، اور انہوں نے چھٹیوں پہ جانا ہے۔ تو اب عید کی چھٹیاں آنے والی ہیں، اگر ابھی حکومت نے فیصلہ بھی نہیں کیا، 4 دن 5 دن کی جو بھی، یا 3-4 دن کی، 5 دن کی، جتنی بھی مہلت ابھی حکومت نے دی بھی نہیں ہے، حکومت اب مہلت دے گی، وہ کل دے یا پرسوں دے، جب مہلت دے گی حکومت تو اس کے بعد 3-4-5 دن مزید چاہیے، تو اب تو ظاہر ہے عید آنے والی ہے، چھٹیاں ہونے والی ہیں، اور اس کمیشن کے لوگوں کو، ممبران کو، سب نے اپنے اپنے علاقوں میں بھی تقریباً جانا ہوگا، تو یہ کیسے پاسیبل ہوگا کہ عید سے پہلے کمیشن رپورٹ پیش کرے؟ تو ذرائع یہ بتا رہے ہیں، جو لوگ کور کرتے ہیں، ہمارے رپورٹر ساتھی، ان سے بھی میں نے بات کی ہے، تو انہوں نے پھر جو کمیشن کے ممبران ہیں یا کمیشن کے جو قریبی ذرائع ہیں ان سے بھی ڈسکس کیا ہے، تو انہوں نے بھی یہ امکان دکھایا ہے کہ بہت کم چانسز ہیں کہ کمیشن کی رپورٹ جو ہے وہ عید سے پہلے آ سکے۔ تو اب یہ جس طرح ہم نے پہلے خدشات ظاہر کیے تھے کہ کمیشن کی رپورٹ ڈیلے ہوگی، کیوں ڈیلے کرنا چاہ رہا ہے کمیشن، حکومت سے مہلت پہ مہلت مانگ رہا ہے کمیشن، اور حکومت مہلت پہ مہلت دیے جا رہی ہے، جس طرح عدالتوں میں ہوتا ہے، تاریخ پہ تاریخ، تو یہ تیسری دفعہ کمیشن کو مہلت دی جا رہی ہے۔ ایک تو کمیشن نے رپورٹ پیش کر دی تقریباً 6 اپریل کو، اور اس کے بعد حکومت نے خود وزیر اعظم نے ٹائم دے دیا۔ جو رپورٹ میں جن لوگوں کو نامزد کیا گیا وہ وزیر اعظم کے ساتھی تھے، خسرو بختیار اور جہانگیر ترین، اور ان کے قریبی جو رفقا کار ہیں، یا ان کی جو کمپنیاں ہیں، فیکٹریز ہیں، جو بھی شوگر ملز ہیں، ان کے لوگ نامزد ہوئے وزیر اعظم کے، پی ٹی آئی کے اور حکومت کے۔ تو اس کے بعد وزیر اعظم نے ان کو ٹائم دے دیا کہ 25 اپریل تک بھائی رپورٹ کو فائنلائز کرو اور اس کا فرانزک آڈٹ کرو۔ فرانزک آڈٹ کے نام پر 25 اپریل تک مہلت دے دی۔ اب 25 اپریل آنے لگی تھی تو کمیشن نے مزید مہلت مانگ لی، اور پھر وزیر اعظم نے ان کو 3 ہفتے کی، 2 سے 3 ہفتے کمیشن نے مانگا تھا، جو ہماری اطلاع ہیں، اس وقت ہم نے رپورٹ بھی کیا تھا، پروگرام بھی میں نے کیا تھا۔ وزیر اعظم نے، حکومت نے ان کو 3 ہفتے کی مزید مہلت دے دی تھی کمیشن کو۔ اب 3 ہفتے وہ یعنی یہ دوسری دفعہ ٹائم مل گیا، ایک 6 اپریل سے 25 اپریل تک کا، دوسرا 25 اپریل سے پھر 3 ہفتے مزید، یعنی اب آج تک کا یا 17-18 تاریخ تک کا۔ تو یہ 2 دفعہ ان کو مہلت مل گئی تھی، اب تیسری دفعہ مہلت ملے گی کمیشن کو، کیونکہ کمیشن نے ظاہر حکومت کو درخواست کی ہے، 4 دن کی مہلت مانگی ہے، تو 4 دن کی مہلت مانگی ہے، تو اب حکومت پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ حکومت 4 دن دیتی ہے، 3 دن دیتی ہے، یا 5 دن کی مہلت دیتی ہے۔ لیکن کمیشن نے مزید ٹائم لے لیا ہے، اور کمیشن کے جو ذرائع ہیں، جو ہمارے رپورٹرز ہیں، ان سے میری ڈسکشن ہوئی، بات ہوئی، تو وہ بتا رہے ہیں کہ کمیشن کے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ تقریباً رپورٹ جو ہے فائنلائز ہونے لگی ہے۔ اب مزید شاید بیانات بھی بڑے لوگوں کے تو، یا ہائی پروفائل شخصیات کے تو قلم بند مزید نہ ہوں، جن کے بیانات قلم بند کرنا تھے، اسد عمر جو وزیر خزانہ تھے اس وقت، جنہوں نے اقتصادی رابطہ کمیٹی کے اجلاس کو پریزائڈ کیا تھا، شوگر ایکسپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا تھا، یا وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، جنہوں نے سبسڈی چینی پر سبسڈی دینے کا فیصلہ کرایا تھا،
یا جو نون لیگ کے رہنما ہیں جنہوں نے کہا کہ ہمارے پاس ثبوت ہیں، ان کے بیانات تو قلم بند ہو گئے ہیں. اب مزید شاید بیانات قلم بند نہیں ہوں گے. اب رپورٹ کو کمیشن فائنلائز کر رہا ہے، اور اگر حکومت نے کمیشن کو مزید ٹائم دے دیا تو یہ چھٹیاں عید کی مزید اوپر سے کھڑی ہیں. ظاہر ہے 4-5 دن کے بعد چھٹیاں شروع ہو جائیں گی، تو اس کے بعد یہ عید کے بعد ہی امکانات ہیں کہ چینی چوری کا جو اسکینڈل ہے اس کی رپورٹ جو ہے وہ فائنلائز ہو اور حکومت کو پیش ہو. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.